अस्सलाम वालेकुम, ये है आपका अपना चैनल सरकारी मुलाजमीन की आवाज़। एक नई अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आपका हक हमारी आवाज़। मुलाजमीन को थप्पड़, कलम जोड़ हड़ताल का ऐलान। मुलाजमीन के लिए एक अहम खबर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलते हैं आगे वीडियो की तरफ। वफाकी वज़ीर बराए सकाफत और कौमी विरसा औरंगजेब कच्ची के दफ्तर के बाहर मुलाजिम पर तशद्दुद किया गया। वफाकी वज़ीर सकाफत के प्राइवेट सेक्रेटरी ने क्लास 4 के सरकारी मुलाजिम को थप्पड़ मारे, गालियां दी। सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन ने मुलव्विस सेक्रेटरी के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा कर दिया है। कहा है कि कार्रवाई न करने पर पीर से कलम छोड़ हड़ताल करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजमीन अलाउंसेज और रेगुलराइजेशन समेत दीगर मुतालबात की मंजूरी के लिए सरापा एहतजाज हैं। दफातर में सरकारी मामलात ठप करने की भी धमकी दे दी गई है। पेशावर से काशान अवान की रिपोर्ट देखते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज। असम्बली चौक में सरापा एहतजाज मुलाजमीन ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने वफाक के तर्ज पर डिस्पैरिटी अलाउंस की फराहमी, रेगुलराइजेशन और निजकारी समेत दीगर मुतालबात के हक में एहतजाजी कैंप कायम कर दिया। ये एहतजाज मरहलावार है, मतलब यहाँ पे हम एहतजाजी कैंप लगा के बैठ रहे हैं आज से, और जब तक हमारा जो DRA का फैसला है वो 30% का नोटिफिकेशन ये जारी नहीं करते, उस वक्त तक ये दर्जा जो है वो अगीगा का जारी रहेगा। मुजाहिरीन ने सरकारी मामलात को ठप करने का अंदिया देते हुए कलम छोड़ हड़ताल का ऐलान कर दिया। महंगाई का तनासुब देखें और फिर हमारी तनख्वाहें देखें, हमें ग्रेड के मुताबिक तनख्वाहें नहीं मिल रही। पीवेल पेट्रोल नहीं है, जो पैदल फिर रही है FTA नहीं है। वफाक ने इस सरकारी मुलाजिमीन को जो डिस्पैरिटी अलाउंस दिया है, जैसा भी दिया है, वो कम है या ज्यादा है, आप वो दे, ज्यादा न दे। हमारे सैलरी 36 महीनों से बंद है, लेकिन इस हुकूमत ने अभी तक हमारा कोई भी ऐसा नहीं सुना कि ये आप लोग की सैलरी बंद है, हम आपको सुने या आपकी फरियाद सुने। सरकारी मुलाजमीन का कहना है कि एहतजाज को तोसी देते हुए रोजाना की बुनियाद पर एहतजाजी कैंप में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाएगा। कैमरामैन सईद अख्तर के साथ काशान अवान, आज न्यूज़ पेशावर। बिल्कुल जी, वफाकी वज़ीर सकाफ़त और कौमी विरसा औरंगज़ेब खिची के दफ्तर के बाहर नायब कासिद पर बहिमाना तशद्दुद किया गया। उन पर यह तशद्दुद किया क्यों गया, वजह क्या थी? मेरे साथ काजी इब्राहिम मौजूद हैं, नायब कासिद, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये बताइए कि वजह क्या बनी? CCTV फुटेज जो हमने देखी है, आप आ रहे हैं, अचानक दरवाज़ा खुलता है, उसमें से कौन साहब हैं, क्या उनका डेजिग्नेशन है, कौन साहब हैं जो बाहर आ रहे हैं और आप पर तशद्दुद कर रहे हैं? वो डायरेक्टर टू मिनिस्टर हैं बिलाल साहब। वो मैं कमरे में नाश्ता गर्म करके बाहर आ रहा था तो मुझे दरवाजे में कोई बंदा नज़र आया। मैंने कहा चलो पहले सलाम दुआ कर लेते हैं, फिर नाश्ता लेके बाहर आऊँगा। मैं जो बाहर आया, नाश्ता अभी तक भी वहीं पे पड़ा है। मैं जो बाहर आया देखा आगे बिलाल साहब, तो वो पूछते हैं यहाँ पे क्या कर रहे हो? मैंने बोला नाश्ता गर्म कर। 2 मरतबा पूछा तो मैंने बताया, बस। तीसरी मरतबा फिर उन्होंने तशद्दुद शुरू कर दिया, धप्पड़ मुक्के और गाली गलौज भी उन्होंने जो किया। अच्छा, गालिब गलोच भी की है, इसके अलावा कोई और वजह नहीं बनी? बस आपने ये जवाब दिया है कि मैं नाश्ता गर्म कर रहा था और उन्होंने तशद्दुद करना शुरू कर दिया? जी, इसके अलावा कोई और वजह नहीं बनी, बस यही है। मैंने बोला नाश्ता गर्म कर रहा हूँ, तो बोलते हैं क्यों? मैंने कहा यहाँ पे ओवन पड़ा है। तो उससे बाद उन्होंने तीसरी बात नहीं की। तीसरी बात उन्होंने धप्पड़ से शुरू की और गाली गलौज की। वीडियोस आपके सामने है बाकी। ठीक है, उसके अलावा ऑफिस के अंदर और कोई नहीं था जो फौरी तौर पर बाहर आता या उनसे बात करता? उसके अलावा वहाँ पे एक थे हमारे सुपर हैं, लेकिन वो सफाई कर रहे थे। ठीक है, और आप यहाँ पर नायब कासिद? जी, मैं नायब कासिद हूँ। राइट। यहाँ पर तमाम तर जो मुलाजमीन हैं वजारत के, उन्होंने कलम छोड़ हड़ताल कर रखी है, उनसे बात करते हैं मजीद। यहाँ पर एक और साहब भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, अपना तारुफ करवा दीजिए। रहमान अली बाजवा, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी और चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ग्रैंड अलायंस। ठीक है, आप क्या कहते हैं, मतलब इस तरह से जो मुलाजमीन हैं, नायब कासिद हैं या इन स्केल के जितने भी मुलाजमीन होते हैं, वो अपने सीनियर से महफूज क्यों नहीं होते और ये वाकया क्यों रोनमा हुआ? जिस तरह से आप इनसे पूछ रही थी कि वजह क्या है, इस बेचारे को तो वजह नहीं पता। मैं वजह आपको बता देता हूँ। वजह जो है वो आमराना रवैया है कि इस दफ्तर के अंदर अगर एक ओवन था और अगर क्लास 4 का मुलाजिम है, उसने उसके अंदर खाना गर्म कर लिया, तो उसकी इतनी जुर्रत कैसे हुई? और ये आमराना रवैया, ये तकब्बुर इसलिए है कि मौसूफ सीनियर प्राइवेट सेक्रेटरी, क्योंकि मिनिस्टर्स और सेक्रेटरीज़ के साथ इनकी ड्यूटी होती है, ये रिटायर हो चुके हैं और रिटायरमेंट के बाद अपने ताल्लुकात को इस्तेमाल करते हुए किसी प्रोजेक्ट वगैरह से जो है 2 साल हो गए हैं सौदे के ऊपर बराजमान है।
کہ کوئی اس کے اوپر بات نہ کریں تو اپنا انفلوئنس جو ہے اپنی ڈومیننسی قائم کرنے کے لیے، یہ صرف ایک منسٹری نہیں ہے، بہت سی منسٹریوں میں ایسا ہے، اور یہ صرف ایک نائب قاصد کو جو ہے آج یہ تھپڑ اور مکے نہیں لگے، یہ پورے پاکستان کے ملازمین جو ہیں کلاس 4 یہ ان کے منہ کے اوپر تھپڑ ہے، اور بڑا واضح پیغام ہے آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کی طرف سے۔ ابھی تو یہ ساتھی صرف منسٹری کے اور کوسار بلاک سے یہاں پہ اکٹھے ہیں، اگر اس کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی، دفتری طور کے اوپر تو یہ ویسے ہی ریٹائر ہیں، تو جو پروجیکٹ ہے وہاں سے ان کو فارغ کیا جائے، اس عہدے سے فارغ کیا جائے، قانونی طور کے اوپر بھی کارروائی کریں گے، اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پیر سے پورے وفاقی سیکٹریٹ کے اندر جو ہے مکمل جو ہے ہم قلم چھوڑ ہڑتال کریں گے، اور اس کے بعد یہ سلسلہ پورے پاکستان تک جائے گا۔ بڑا واضح پیغام ہے میرا کہ انتظامیہ کے لیے بھی، حکومت سے بھی، اور وفاقی وزیر جو ہیں ہمارے، ان سے بھی یہ ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو سیریس لیں۔ دس از ناٹ دیٹ ایزی۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ وفاقی وزیر کی جانب سے کوئی ابھی تک نوٹس لیا گیا ہے اس معاملے پر، کسی سے رابطہ ہوا ہے؟ سیکٹری صاحب کو تو لکھ کے دے دیا گیا ہے یہاں سے، مگر ابھی تک جو ہے کوئی نوٹس وغیرہ یا اس طرح سے تو نہیں ہے۔ ابھی 2 بجے منسٹر صاحب نے آنا تھا، اور یہیں پہ سارے ساتھی ویٹ کر رہے تھے کہ ہم ان تک بھی یہ چیز پہنچائیں۔ جو ڈائریکٹر ٹو منسٹر ہے وہ آنکھ بھی ہوتا ہے، کان بھی ہوتا ہے، وہ منسٹر تک یہ بات کیوں پہنچنے دے گا؟ اسی لیے یہاں سے لے کے میٹنگ کا وینیو چینج کیا گیا ہے۔ بٹ یہ غلط فہمی ہے، کسی کی بھی ملازم گریڈ 1 کا ہو یا گریڈ 22 کا ہو، اس کی عزت نفس پہ حملہ کیا جائے گا تو یہ کسی صورت پہ برداشت نہیں کیا جائے گا، کسی صورت بھی برداشت نہیں ہوگا۔ مجھے بتائیے، آپ قاضی ابراہیم کے ایک ہی اون وہ بتا رہے ہیں، بڑا تشویشناک یہ پوائنٹ ہے، تو کیا آپ اور آپ سمیت جتنے بھی آپ کے ساتھی اسکیل کے جو ملازمین ہیں، کیا انہیں اس اون میں کھانا گرم کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ کھانا گرم کرنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن ان سے باہر اگر وہ دیکھ لیں تو وہ پھر چھپ چھپ کے ان سے جاتے ہیں، وہاں پہ گرم کر کے آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی عجیب بات ہے ناظرین کہ ایک آفس ہے جہاں پر تمام تر ہی ملازمین ہیں، کام کر رہے ہیں، لیکن اگر کوئی جونیئر ملازم ہے وہ کھانا گرم کرنے جائے تو اعلیٰ افسران کو اس بات کا بھی کھٹکا ہوتا ہے کہ کہیں اب وہ جو ہیں ان کے کھانا گرم کرنے سے کہیں مختلف بیماریوں کا شکار نہ ہو جائے۔ یہ بڑی انسیکیورٹی لے کے آئے ہیں، یہ سرکار کا اوون ہے، اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، یہاں پہ جتنی بھی کینٹینیں تھی وفاقی سیکٹریٹ کے اندر، ان کی گزشتہ 1.5 سے 2 سال سے جو سوئی گیس کی سپلائی تھی وہ بند کی جا چکی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی جو پرائسز ہے وہ انکریز ہوئی ہیں، اور سارے معاملات ہیں کہ ریڈیلی جو ایک کھانا کسی ساتھی کو یہاں سے کینٹین سے یا کچھ ملتا تھا کوئی سبسیڈائز ریٹ کے اوپر یا کچھ، وہ نہیں ہے۔ اور یہ کوسار بلاک 9 بلاکس ہیں، اس کے اندر اگر آفیشلی جو ہے کوئی بات کی جائے اس کی کینٹین تو وہ نہیں ہے۔ لفٹوں کی بات کی جائے تو آپ اگر اوپر آئے ہوں تو یہاں پہ دیکھا جائے تو ٹوٹل 8 لفٹیں ایک سائڈ پہ ہیں، 8 لفٹیں دوسری سائڈ پہ ہیں، صرف 2 لفٹیں آپریشنل ہیں، ایک تو منسٹرز کے لیے، اور باقی جتنے بھی ملازمین ہیں ان کے لیے صرف 1 لفٹ ہے، جبکہ باقی جو 6 لفٹیں ہیں وہ بند ہیں، اور کروڑوں روپیہ اس کی مینٹیننس کے اوپر لگ رہا ہے مگر وہ نہیں چل رہی۔ یہ بھی ایک سوال ہے کہ یہ ملازمین کے ساتھ زیادتی کیوں کی جا رہی ہے۔ مجھے بتائیے کہ اب تو چونکہ آپ لوگوں کے پاس اس واقعے کے بعد ایک موقع آ چکا ہے تو یقیناً پھر آپ اپنی دیگر بھی مسائل ان کو اجاگر کریں گے۔ دیکھیں، جو سیلریز اور اس کے حوالے سے تھے، آپ کو پتہ ہے ہم پروٹیسٹ بھی کرتے رہے، سیکریٹریٹ کے گیٹ بند بھی ہوتے تھے، پرائم منسٹر صاحب نے ایک کمیٹی تشکیل دی تھی، رانا ثناء اللہ صاحب کی سربراہی میں طارق فضل چودھری صاحب تھے، ایک اچھا اضافہ یہ محروم ملازمین ہیں۔ یہ بھی بتاتا چلوں جو اچھے طاقتور ادارے ہیں گریڈ 17 سے اوپر تو 150% جو ہے وہ ایگزیکٹو الاؤنس بھی دیا جا چکا، جس کے لیے ہم لڑائی کر رہے تھے، ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس ملا، صوبوں کی طرف پہ اپ گریڈیشن تھی، کلاس 4 کے ملازمین کو 2 اسکیل تو انہوں نے دے دیے تھے، بٹ اس کی اگلے اسکیل کی مراعات نہیں دیں، جبکہ یہ تو تمام بینیفٹ جو ہیں آن دی انالوجی آف پروونسز لے رہے تھے، وہ بھی ایگریمنٹ کے اندر ہے، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو جو اگلے اسکیل کی مراعات ہیں، ہم نے اپنے چھوٹے ملازمین جو ہے ان کے حقوق کا پہلے بھی تحفظ کرتے آئے ہیں۔ حقوق تو اپنی جگہ ہے، مگر عزت نفس کے اوپر جہاں پہ بات آئے گی اس کے اوپر کسی صورت پہ عزت نفس کے اوپر سمجھوتہ کرنا بھی نہیں چاہیے۔ آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ یقیناً انہوں نے تو بتایا کہ ابھی یہ جو پروٹیسٹ ہے یہ جاری رہے گا، احتجاج جاری رہے گا، لیکن جس کے اوپر تشدد ہوتا ہے اس کا اپنا بھی کوئی مطالبہ ہوتا ہے، وہ بھی کچھ چاہتا ہے۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں تو یہی چاہتا ہوں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے، جو کارروائی بنتی ہے۔ دیکھیں انہوں نے تشدد کیا، میں نے ان کے اوپر ہاتھ تک نہیں اٹھایا، ویڈیو آپ کے سامنے ہے، اور اس لیے نہیں اٹھایا کہ ڈائریکٹر ٹو منسٹر ہیں، اس کے بعد بڑے ہیں، تو جو کارروائی بنتی ہے ان کے خلاف وہ کارروائی کی جائے۔
ایک نائب قاصد ہیں اور پھر بھی جو ہے وہ انہوں نے ایک لحاظ کو خاطر میں لاتے ہوئے انہوں نے وہ جوابی کارروائی نہیں کی اور وہ تشدد کو سہتے رہے. تاہم یہاں پر جو تمام تر ملازمین ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ وفاقی وزیر کو تو نوٹس لینا ہوگا، تاہم ساتھ ہی ساتھ وزیر اعظم کو بھی اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ جو ماتحت ملازمین ہیں اعلیٰ افسران کے، ان پر کسی قسم کا تشدد نہ کیا جائے. اس واقعے کا نوٹس لیا جائے. اگر نوٹس نہیں لیا جاتا اور کوئی کارروائی نہیں کی جاتی ہے تو پھر یہ احتجاج جاری رہے گا اور یہ احتجاج ہو سکتا ہے کہ طوالت بھی اختیار کر لے.